कुछ अहम कौमी खबरें भी। ज्ञान व्यापी मस्जिद के सर्वे की वीडियोग्राफी 30 मई को की जाएगी फरीकीन के हवाले। वाराणसी जिला कोर्ट की हिदायत, मुस्लिम फरीक ने जताया एतराज, कहा इससे खत्म हो सकती है राजदारी। सुप्रीम कोर्ट की जानिब से आजम खान को बड़ी राहत। सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट की जानिब से आज शराइत को किया खत्म। मेडिकल कंडीशन की बुनियाद पर मिली जमानत की शराइत खत्म। क्रूज ड्रग्स मामले में आर्यन खान को बड़ी राहत। एनसीबी की तफ्तीश में आर्यन खान को मिली क्लीन चिट। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने प्रगति मैदान में मुल्क के सबसे बड़े ड्रोन फेस्टिवल का किया इफ्तिताह। कहा 2030 तक ड्रोन हब बन जाएगा भारत। ड्रोन टेक्नोलॉजी में हिंदुस्तान बढ़ रहा है तेजी से आगे। हिंदुस्तानी मुसन्निफा गीतांजलि श्री के नॉवल टॉम्ब ऑफ सन ने मशहूर बैनुल अक़वामी बुकर्स प्राइज जीता। बुकर्स प्राइज जीतने वाली हिंदी जबान की पहली किताब गीतांजलि श्री को 5,000 पाउंड का मिला इनाम। राज्यसभा इंतखाबात के लिए आरजेडी उम्मीदवारों का पर्चा नामजदगी दाखिल। मीसा भारती और फयाज अहमद के नॉमिनेशन में लालू खानदान रहा मौजूद। आरसीपी सिंह के राज्यसभा जाने पर तजस्सुस बरकरार। एक बार फिर मीडिया के सवाल को टाल गए सीएम नीतीश कुमार। कहा जल्द ही से मालूम हो जाएगा। अररिया में एसपी की रिहाइशगाह के करीब बड़ी डकैती। दिन दहाड़े बैंक ऑफ इंडिया की ब्रांच से 1.25 करोड़ से ज्यादा की लूट। 4 मुसल्लह बदमाशों ने इस वारदात को दिया अंजाम। झारखंड में पंचायती इंतखाबात इख्तिताम पजीर। बूथों पर वोटरों का जोश खरोश। गांव की हुकूमत से तरक्की की तवक्को। सावन से पहले देवघर से फ्लाइट सर्विस शुरू हो सकती है। एयरपोर्ट अथॉरिटी के चेयरमैन ने तैयारियों का लिया जायजा। बाबा नगरी को मुल्क के कोने कोने से जोड़ने की है तैयारियां। बिहार में आमदनी से जायद असाजात के मामले में महकमा देही तरक्की के डिप्टी सेक्रेटरी शैलेंद्र कुमार भारती के ठिकानों पर छापे। 120 करोड़ से ज्यादा के असासे हासिल करने का इल्जाम। पटना के करदनी बाग खवातीन थाने के बाहर जमकर मारपीट। थाने के बाहर भिड़े 2 ग्रुप। नालंदा में अगवा करके मजदूर का कत्ल। पुलिस की कार्रवाई पर रिश्तेदारों ने उठाए सवाल भी। हाजीपुर में कम कीमत पर मछली नहीं देना तालाब के मालिक को पड़ा महंगा। माहीगीर तालाब के मालिक समेत 4 लोगों को पीटा गया। नवादा के वारिस अलीगंज में डंपर की जद में आया बाइक सवार। एक नौजवान की मौत, 2 जख्मी। लखीसराय में तेजाब पीने से नामालूम नौजवान की इलाज के दौरान मौत। लाश पोस्टमार्टम के लिए भेजी गई। बीघा में पंचायत सतह पर शराब का गैर कानूनी कारोबार। देसी शराब के साथ वार्ड मेंबर किया गया गिरफ्तार। नालंदा में 8 जराइम पेशा गिरफ्तार। हथियारों के साथ कई अशिया बरामद। बिहार के अरवल सदर अस्पताल में 3 रोज से बेहोशी की हालत में खातून। पुलिस लवाहिकीन की कर रही है तलाश। झारखंड में 34वें कौमी खेल घोटाले की तहकीकात गोड्डा पहुंची। सीबीआई का इस वक्त के ट्रांसपोर्ट कन्वीनर गजेंद्र नारायण के घर पर छापेमारी। गोपालगंज में बारातियों से भरी बुलेरो और पिकअप वैन के दरमियान टक्कर। 6 से ज्यादा बाराती जख्मी। कुछ खबरें मध्य प्रदेश से भी। एमपी में पंचायत चुनाव का बजा बिगुल। 3 मरहलों में होने हैं इंतखाबात। 30 मई से नॉमिनेशन, 25 जून से 8 जुलाई तक वोटिंग। पंचायत इंतखाबात के ऐलान के बाद बीजेपी आई एक्शन मोड में। इलेक्शन मैनेजमेंट कमेटी की मीटिंग। सीएम शिवराज सिंह और वीडी शर्मा ने शिरकत की। कारकुनों को बूथ लेवल पर चौकस रहने की हिदायत। पंचायतों में बिला मुकाबला इंतखाबात पर वज़ीर आला शिवराज का जोर। समरस पंचायत का दर्जा मिलेगा। तकरीबी अवार्ड का ऐलान। 5 लाख से 15 लाख तक की रकम। कमलनाथ ने उठाया इस पर भी सवाल। कांग्रेस के पास भूपेश बघेल है वज़ीर आला का चेहरा। रियासती इंचार्ज पीएल पुनिया का बयान। बीजेपी से पूछा उनका वज़ीर आला कौन। सीएम भूपेश बघेल का रियासत की दौरा जारी। कोंडागांव के मगटी पुलिस स्टेशन का मुआयना। पुलिस खानदान के अफराद से मुलाकात।
تلنگانہ بی جے پی صدر بنڈی سنجے کے زہریلے بول پر ریاست کے مختلف مقامات پر معاملے درج، نفرت کے سوداگروں پر کارروائی کرنے کی گئی مانگ۔ مسلم تنظیموں نے بنڈی سنجے کی ریمارکس کی ہے مذمت، تلنگانہ حکومت کو از خود نوٹس لے کر کارروائی کرنے کا مطالبہ، فرقہ پرستوں کے عزائم کو روکنے کی حکومت سے کی گئی اپیل۔ حیدرآباد کے لال بہادر اسٹیڈیم میں یوگا اتسو کا انعقاد، ریاستی گورنر، مرکزی وزراء، فلم اور کھیل کود کی اہم شخصیات کی شرکت۔ گورنر نے کہا یوگا صحت کا ضامن۔ فخر تلنگانہ عالمی باکسنگ چیمپئن نکھت زرین کی حیدرآباد آمد، تلنگانہ کے وزیر الکھیل اور دیگر نے شمس آباد ایئرپورٹ پر نکھت زرین کا کیا شاندار استقبال، تلنگانہ کی شوٹر اور فٹ بالر کا بھی کیا گیا ویلکم۔ نہیں تھم رہا تلنگانہ میں جرائم کا سلسلہ، پرانی شہر حیدرآباد کے علاقے بابا نگر میں دن دہاڑے برقع پوش خاتون پر قاتلانہ حملہ، نامعلوم شخص نے خنجر سے کیے کئی وار، پولیس نے معاملہ درج کر کے تفتیش کی شروع۔ ضلع پرکاشم میں تلگو دیشم پارٹی کا 40واں مہاناڈو، جگن حکومت پر چندر بابو نائیڈو برہم، عوام پر ٹیکسوں کی شکل میں مالی بوجھ عائد کرنے والی وائی سی پی حکومت کو اقتدار سے بے دخل کرنے کی لوگوں سے اپیل۔ وجےواڑہ میونسپل کارپوریشن کی آؤٹ سورسنگ ملازمین کا احتجاج، تنخواہوں میں اضافے کے علاوہ ہیلتھ الاؤنس جاری کرنے کا جگن حکومت سے مطالبہ۔ پیٹرول، ڈیزل اور پکوان گیس کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف کرنول میں سی پی ایم کا احتجاج، مرکزی حکومت کے خلاف نعرے بازی، اضافہ شدہ قیمتوں کو کم کرنے کی مرکز سے اپیل۔ آل انڈیا علماء مشائخ بورڈ کے قومی صدر مولانا سید محمد اشرف نے ملک کی موجودہ صورتحال پر کیا تشویش کا اظہار، کہا ملک میں سر چڑھ کر بول رہی ہے نفرت بھری سیاست، دم توڑ رہی ہے انسانیت۔ اب ملک میں فرقہ پرستوں کی سازشیں ہو رہی ہیں ناکام، اورنگ آباد سے ایم کے رکن پارلیمنٹ امتیاز جلیل کا بیان، کہا ملک کے لوگ فرقہ پرستی کا زہر کھولنے والوں کے منصوبوں کو بنا رہے ہیں ناکام۔ ناندیڑ میں سرکاری ملازمین کا احتجاج، پرانی پینشن یوجنا نافذ کرنے، مہنگائی کو کم کرنے کے مطالبے کو لے کر ضلع کلکٹر دفتر کے سامنے مظاہرہ۔ کرناٹک میں ایک بار پھر حجاب تنازع شروع، اڈپی کے بعد اب منگلور ہنگامہ رائے کا نیا مرکز، بنگلورو یونیورسٹی میں مسلم طالبات کے حجاب پہن کر کلاس میں جانے کے خلاف ہندو طالبات نے زعفرانی شال پہننے کا کر دیا اعلان۔ بنگلورو میں آل انڈیا تحریک انصاف کے تحت منعقدہ اجلاس میں ڈی جے ہلی اور کے جی ہلی تشدد معاملے پر غور و خوض، جیل میں اب بھی بند 40 نوجوانوں کی رہائی کے لیے قانونی چارہ جوئی پر تبادلہ خیال۔ کرناٹک کے موجودہ حالات پر علماء کرام اور مختلف تنظیموں کا اظہار تشویش، کہا اقتدار اور عہدوں کے لیے چند طاقتیں سماج میں ڈال رہی ہیں پھوٹ۔ کچھ اہم انٹرنیشنل نیوز بھی، یوکرین میں روسی حملوں میں اب تک 4000 سے زیادہ شہری ہوئے ہلاک، اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کی دفتر کی رپورٹ، مہلوکین کی اصل تعداد کہیں زیادہ۔ روس کی حمایت یافتہ لڑکی پسندوں کا ڈونباس پر کنٹرول کا دعویٰ، زیلنسکی نے ماسکو میں ڈونباس پر نسل کشی کا لگا دیا الزام، کہا یوکرینی شہریوں کو راکھ میں تبدیل کرنا چاہتا ہے روس۔ زیلنسکی نے کہا دنیا کو اناج کی بے ضرورت، روس کی جانب سے سمندری ناکے بندی کی وجہ سے یوکرین 22 ملین ٹن اناج برآمد کرنے سے قاصر۔ منکی پاکس نے بڑھائی دنیا کی تشویش، WHO کے مطابق اب تک 200 سے زیادہ منکی پاکس کے پائے گئے معاملے، برطانیہ سب سے زیادہ متاثر، برطانیہ میں 90 معاملوں کی ہوئی ہے تصدیق۔ وہیں شنگھائی میں کورونا معاملوں میں کمی، حالات معمول پر، شاپنگ مالز، پارکس دوبارہ کھولنے کی تیاری، حکام نے پارکوں کو کیا سینیٹائز۔ اقوام متحدہ میں شمالی کوریا کے خلاف سخت پابندیاں لگانے کی امریکی کوششوں کو دھکا، روس اور چائنا نے شمالی کوریا پر پابندی عائد کرنے کی امریکی کوشش کو کیا ناکام، سلامتی کونسل میں شمالی کوریا کے خلاف پہلی مرتبہ اتفاق۔ اور آسٹریلیا میں شدید دھند، نظام زندگی درہم برہم، لوگ اپنے گھروں میں قید، سڈنی کی فلگبوس عمارتیں دھند کی گھنی چادر سے ڈھکی، حکام نے دی غیر ضروری سفر سے اجتناب کی لوگوں کو ہدایت۔ سپیڈ نیوز میں آج کے لیے فی الحال اتنا ہی، آداب۔